बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर के देखने और सुनने वालों को मोहम्मद हामिद का सलाम। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, हर खबर पर तफसीली गुफ्तगू करते हैं, लेकिन आज की खबर पाकिस्तान के हर शहरी, हर नौजवान, हर बच्चे, हर बूढ़े को जानना ज़रूरी है। जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2018 से लेकर 44 महीने जो हुकूमत की और उसके बाद शहबाज शरीफ यानी पीडीएम की हुकूमत आई, उन्होंने 16 महीने हुकूमत करके किस हुकूमत ने पाकिस्तान को ज्यादा नुकसान पहुंचाया, यानी पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान के बड़े बड़े प्रोजेक्ट पाकिस्तान में बनाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आईएमएफ के साथ जो मुआहदे किए, उसमें आईएमएफ से कितना कर्जा 44 महीनों के दौरान लिया गया और शहबाज शरीफ ने 16 महीनों के दौरान कितना कर्जा लिया। तो इस पर बात करते हैं, तफसीलन गुफ्तगू करते हैं, स्क्रीन की तरफ जाते हैं, रिपोर्ट क्या कहता है। पीडीएम हुकूमत ने 18.5 करोड़ रुपए का कर्जा बढ़ाकर साबिक हुकूमत से तकरीबन दुगना कर्जा लिया है आईएमएफ से। तो पाकिस्तान डेमोक्रेट मूवमेंट यानी कि पीडीएम की हुकूमत ने अपनी 16 माह की मुद्दत के दौरान सरकारी कर्जों में 18.5 ट्रिलियन रुपए, 18.5 करोड़ का इजाफा किया, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 साल दौर में लिए गए कर्जों से भी जायद निकला। हैरत अंगेज बातें हैं, हैरत हो रही है मुझे। आगे सुने। अंग्रेजी अखबार रिपोर्ट के मुताबिक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एसबीपी के तहत माली साल 2022-2023 के अख्ताम तक मजमूई सरकारी कर्जा 44.4 ट्रिलियन रुपए से बढ़कर 62.9 ट्रिलियन रुपए हो गया। सिर्फ 15 माह के कलील मुद्दत में कर्जों में 41.7% की रफ्तार से इजाफा हुआ, क्योंकि हुकूमत के पास इस हवाले से कोई काबिल एतमाद हिकमती अमली नहीं थी। वफाकी हुकूमत का कर्जा, जो कि वजारत खजाना के बराह रास्त जिम्मेदारी है, जून 2023 के अख्ताम तक बढ़कर 60.8 ट्रिलियन रुपए तक पहुंच गया था। इस हवाले से बुध को जारी होने वाले डेट बुलेटिन के मुताबिक पीडीएम हुकूमत के 1 साल और 3 माह के दौरे हुकूमत कर्ज में 18 करोड़ रुपए इजाफा किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक बेकाबू अखराजात, रायल एस्टेट खिदमात और ज़राअत जैसी शोबों से मुमकिना महसूलात की वसूली से कम और डॉलर के मुकाबले में रुपए की गिरती कदर की वजह से सरकारी कर्जों में गैर मुस्तहकम रफ्तार से इजाफा हो रहा है। वाज़ेह रहे कि साबिक पीटीआई दौर हुकूमत के 44 माह के दौरान हुकूमत सरकारी कर्जों में 18.1 ट्रिलियन रुपए का इजाफा हुआ था, लेकिन साबिक वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत ने इस हद को 15 माह के कलील मुद्दत में उबूर कर लिया। लेकिन यहाँ पे समझने की बात यह है कि जो कर्जा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हुकूमत ने 44 माह में आईएमएफ से लिया था, उस कर्जे के रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए शहबाज शरीफ को लाया गया। शहबाज शरीफ ने वो कर्जा 15 माह में पूरा कर दिया और आईएमएफ से 44 माह जितना कर्जा, 44 माह एक हुकूमत पाकिस्तान पर हुकूमत करती है, वो 44 माह में जितना कर्जा लेता है, शहबाज शरीफ उतना ही कर्जा 15 माह में आईएमएफ से लेता है। गरीबों के लिए गिफ्ट, डॉलर की ऊंची उड़ान, गरीबों को आटा सस्ता करने वाला एक पाकिस्तान का नायाब वज़ीर आज़म, जिसने 15 माह में गरीबों पर जो बम गिराए, 15 माह में पाकिस्तान के लोगों को अमेरिका का गुलाम बनाया, आईएमएफ का गुलाम बनाया। आगे सुने रिपोर्ट क्या कहता है।
رپورٹ کے مطابق سرکاری قرضوں میں ہونے والے برق رفتار اضافے کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے 2008 سے لے کر 2018 تک قرضوں میں 18 کروڑ روپے کا اضافہ کیا تھا۔ پی ٹی آئی کی حکومت نے اگست 2018 سے مارچ 2022 تک مزید 18 کروڑ روپے کا اضافہ کیا، جس کے بعد پی ڈی ایم کی حکومت نے صرف 15 ماہ میں 18.5 ٹریلین روپے کا اضافہ کر دیا۔ اعداد و شمار کے تحت 1 ستمبر 2018 سے مارچ 2022 کے اختتام تک پی ٹی آئی حکومت نے سرکاری قرضوں میں اوسطاً روزانہ کے بنیاد پر 14.5 ارب روپے کا اضافہ کیا، جو کہ مسلم لیگ نون کے دور میں یومیہ 5.6 ارب روپے کے اوسط اضافے سے دگنے سے بھی زیادہ تھا۔ رپورٹ کے مطابق پی ڈی ایم کی حکومت نے قرضوں میں روزانہ اوسطاً 41 ارب روپے کا اضافہ کیا۔ جب پی ٹی آئی حکومت کی مدت ختم ہوئی تو مجموعی سرکاری قرضہ 44.4 ٹریلین روپے تھا، جو معیشت کی بحالی سے قبل مجموعی ملکی پیداوار جے ڈی پی کے 83.5% کے برابر تھا۔ جب پی ٹی آئی حکومت رخصت ہوئی تو ملک کا قرضہ 28 کروڑ روپے تھا۔ وفاقی حکومت کا بیرونی قرضے 15 ماہ میں 48% کی خطرناک رفتار سے بڑھ کر 22 کروڑ روپے تک پہنچ گئی۔ بیرونی قرضوں میں 7.1 ٹریلین روپے کا خالص اضافہ ہوا، جس کی بڑی وجہ کرنسی کی قدر میں کمی ہے۔ مارچ 2018 کے اختتام پر بیرونی قرضے 14.9 ٹریلین روپے تھا، جس میں آئی ایم ایف کے واجبات شامل نہیں تھے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق لاپرواہی سے قرض لینے کی وجہ سے پاکستان کے مجموعی قرضے اور واجبات اب بڑھ کر 77.1 ٹریلین روپے ہو گئے ہیں، جو قومی معیشت کے حجم کے لحاظ سے 91.1% کے برابر ہے۔ پاکستان میں جیسے ترقی پذیر ملک کے لیے 50% سے زائد کا تناسب ناقابل برداشت ہے۔ انگریزی روزنامہ رپورٹ کے مطابق اخراجات پر قابو پانے کے لیے سنجیدہ کوشش نہیں کی گئی۔ شہباز شریف کی حکومت نے اپنے پیشروؤں کی طرح ان منصوبوں اور اقدامات پر خرچ جاری رکھا جو آئین کے تحت صوبائی معاملات تھے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو کہا، شہباز شریف کو موقع ملا تھا، شہباز شریف نے پاکستان میں اپنا نام بنانا تھا، 16 مہینوں میں ریکارڈ قائم کرنے تھے، بڑے بڑے پروجیکٹ چلانے تھے، چائنا کے ساتھ معاہدے کرنے تھے، جو بھی ملک اس کو ملتا اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی پروجیکٹ کرتا، لیکن پاکستان کے لوگوں کے لیے کچھ فائدے کا پروجیکٹ نہیں لا سکا۔ اگر عمران خان نے پاکستان میں 44 مہینوں میں آئی ایم ایف سے کچھ قرضے لیے، اس نے دکھائے پاکستان کے لوگوں کو کہ پاکستان کے غریبوں کے لیے عمران خان نے کیا کیا، پاکستان کے اسٹوڈنٹ کے لیے عمران خان نے کیا کیا، پاکستان کے یتیموں کے لیے، پاکستان کے مسکینوں کے لیے عمران خان نے کیا کیا۔ لیکن 44 مہینوں کی بات کی جائے، مہنگائی اتنی زیادہ نہیں تھی۔ جو مہنگائی ہوئی تھی اس وقت میڈیا رپورٹ کے مطابق میڈیا والے ہر کسی سے سوال کرتے تھے، بات کرتے تھے، مہنگائی کے بارے میں ہر عام شہری سے پوچھا جایا کرتا تھا۔ لیکن جو 16 مہینوں کی حکومت پی ڈی ایم نے کی، اس پر جو قرضہ لیا، اس پر جو مہنگائی کی، آٹا مہنگا، چینی مہنگی، خودنوش ساری اشیاء مہنگی، لیکن کوئی مائک والا نہیں اٹھا اور اس بارے میں بات نہیں کیا۔ آج رپورٹ کے مطابق یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ شہباز شریف نے جو حکومت کی ہے، مل جل کر آصف علی زرداری سے لے کر فضل الرحمان تک سب کی سب پارٹیوں کے ساتھ وزارتیں تھی، انہوں نے 16 مہینے پاکستان کو لوٹا، آئی ایم ایف سے قرضے لیے پاکستان کے معیشت کے لیے، پاکستان کو غربت سے بچانے کے لیے، لیکن وہ قرضے کہاں چلے گئے کسی کو پتہ نہیں۔ ملک کو 91.7% قرضدار کر دیا، اور چلتے چلتے یہ بھی کہا کہ یہ 16 مہینے تو ٹریلر تھا، اگر آنے والے الیکشن میں موقع دیا تو ہم اس کو اور اچھا کریں گے۔ مطلب اس ٹریلر جو آپ لوگوں نے دیکھا، غریبوں پر مہنگائی کے بم جو آپ نے دیکھے، اس سے اچھا اور بھی کریں گے۔ خدا حافظ۔ شہباز شریف ہمیں معاف کر دے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، ہماری طرف سے یہ دعا ہے۔
انشاءاللہ تعالی آنے والے الیکشن میں آپ کو پاکستان کے عوام مسترد کرے گی. آپ کے ساتھ جو شراکت دار تھے وہ بھی ان سے بھی پاکستان کی عوام چھٹکارا چاہتے ہیں. اجازت چاہوں گا, مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.